بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جو اس میں الہی لے کر حاضر ہیں وہ ہے الحمید، یا حمید و اے حمد والے۔ اس کے عادات 62 ہیں اور اس کی خاصیت جمالی ہے۔ وہ ذات حمد کے لائق ہے، اسی لیے اسے حمید کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی ایسا نہیں جو تعریف کا مستحق ہو، کیونکہ وہ ہر کمال اور خوبی سے متصف ہے اور تمام مخلوقات کا مولا ہے، اس لیے اس کی حمد کی جاتی ہے۔ آئیے اس کے مجربات سے آگاہ ہوتے ہیں۔ جو شخص 3 سال تک روزانہ 3000 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھتا رہے، انشاءاللہ دولت مند بن جائے گا اور اللہ تعالیٰ اسے دنیا کی تمام نعمتوں سے نوازے گا اور ہر ملنے والا اس سے عزت سے پیش آئے گا۔ اس کا وظیفہ یوں ہوگا: یا غنی و یا حمید۔ دشمن جو شخص صبح کی نماز کے بعد روزانہ 100 بار یا حمیدوں کا ورد کرے گا تو دشمن بھی اس کے سامنے آئے گا تو کوئی نقصان نہیں پہنچا پائے گا اور وہ برائی سے پیش نہیں آئے گا، اس کے سامنے اس کی نگاہیں نیچی رہیں گی۔ جو شخص اسے 21000 مرتبہ روزانہ پڑھے گا تو 7 سال تک پڑھائی جاری رکھے، اللہ تعالیٰ اسے اپنے اسم کی ذکر کی بدولت اسے اپنا سالک اور بنا لے گا اور اسے اپنا عشق عطا فرمائے گا۔ اور اس کا وظیفہ ہے: یا ولی و یا حمید۔ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ اس اسم مبارک کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ چشم خلائق میں معزز اور محترم بنا دے گا، حاضر و غائب میں لوگ اس کی تعریف کریں گے اور اسے عزت کا مقام عطا فرمائیں گے۔ اگر کسی کی اولاد سخت نافرمان ہو اور برے کاموں میں گرفتار ہو، کسی طرح بھی رائے راست پر نہ آتی ہو، تو ان کو سیدھے راستے پر لانے کے لیے باوضو حالت میں 111 مرتبہ یہ اسم مبارک پانی پر پڑھ کر دم کر لیں اور پلا دیں، انشاءاللہ 21 یوم کے اندر اندر نافرمان اولاد راہ راست پر آ جائے گی۔ یہ عمل بری عادات مثلاً شراب، نشہ، جوا، چوری وغیرہ، جھوٹ کی عادات، ان کو چھڑانے کے لیے بہت مؤثر ہے۔ ایسے لوگوں کو جن سے برائی ختم کرنی ہو، ان کو یہ اسم روزانہ 6100 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کر پلائیں اور 41 دن تک یہ عمل کریں، انشاءاللہ وہ برائی چھوڑ دیں گے اور پروردگار عالم انہیں دوبارہ اس طرف آنے سے محفوظ رکھے گا۔ دوسرے لوگوں کو یا حمیدوں کا نقش دینے کے لیے پہلے اس اسم کا عمل کریں۔ اس کا عمل یہ ہے کہ رات کی تاریکی میں بیٹھ کر 6100 مرتبہ روزانہ 21 یوم تک پڑھیں، پھر 3 دن ناغہ کر کے دوبارہ اس کو 41 دن تک مزید پڑھیں۔ اس کے بعد آپ اس کے عامل بن جائیں گے اور اس کے نقش کو نشہ چھڑانے کے لیے، افیون سے نجات کے لیے، زبان کو گالیوں سے پاک رکھنے کے لیے، نافرمان اور شریر بچوں کو تابعدار بنانے کے لیے، لوگوں میں عظمت اور عزت قائم کرنے کے لیے، دوسرے کے دلوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے اور بچوں کے اخلاق بہتر کرنے کے لیے آپ دے سکتے ہیں۔ تعویذ یا نقش لینے کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔